नास्तिक के जिंदा जलाली कुदूस और मोतबर नाम में आप सबकी सलामती हो। आज का हमारा अनवान है, क्या बाइबल मुकद्दस बदल चुकी है या नहीं। अक्सर बहुत से मुस्लिम हजरात अल-अलानिया और वाशगाफ अल्फाज में ये कहते हुए नज़र आते हैं कि बाइबल मुकद्दस जो है वो बदल चुकी है। अब बाइबल मुकद्दस जो खुदा का लफानी, लासानी और लारेब कलाम है, ये एतमाद, भरोसे और यकीन के काबिल नहीं रहा है, क्योंकि इसमें बहुत से यहूदियों और मसीहियों ने रद्द बदल कर दिया है, इसमें तहरीफ कर दी है। लेकिन आज हम खुदावंद ही के कलाम अक़दस में से आज दुनिया की 3 मुस्लिम और इल्हामी कुतब में से देखेंगे कि आप बाइबल मुकद्दस बदल चुकी है या नहीं। सबसे पहले हम कुरान फुरकानुल हमीद में से देखेंगे कि कुरान मजीद इसके बारे में क्या फरमाता है। उसके बाद हदीस मुबारका में से, और सबसे आखिर में कलाम खुदा बाइबल मुकद्दस में से देखेंगे कि बाइबल मुकद्दस अपनी गवाही किस तरह से देती है। आइए सबसे पहले हम देखते हैं सूरह अल-बकरा। कुरान पाक की ये दूसरी सूरा है, लेकिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसका नज़ूल 87वें नंबर पर हुआ। आइए सबसे पहले हम देखते हैं सूरह अल-बकरा आयत नंबर 4 बाइबल मुकद्दस के मुतल्लिक़ क्या फरमाती है। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 4 में कुछ अल्लाह तबारक ताला कुछ यूँ फरमाते हैं, जो लोग कुरान और कुरान से पहली किताबों पर ईमान रखते हैं वही लोग हदायत पर हैं। अल्लाह तबारक ताला सूरह अल-बकरा आयत नंबर 4 में फरमाते हैं कि जो लोग कुरान और कुरान से पहली कुतब मतलब तौरात, ज़बूर, सहाइफुल अंबिया और अंजील जलील पर जितने लोग ईमान रखते हैं वही लोग हदायत पर हैं। उसके बाद सूरह अल-बकरा आयत नंबर 41 में अल्लाह फरमाते हैं तौरात सच्ची किताब है। उसके बाद सूरह अल-बकरा आयत नंबर 91 में अल्लाह तबारक ताला फिर से कहते हैं कुरान पहली कुतब की तस्दीक करता है, मतलब तौरात, ज़बूर और अंजील जलील और सहाइफुल अंबिया की कुरान तस्दीक करता है कि ये सच्ची किताबें हैं। उसके बाद सूरह अल-बकरा ही की आयत नंबर 101 में अल्लाह तबारक ताला फिर से वही जुमला अपनी ज़ुबान अक़दस से सादर फरमाते हैं कि कुरान अपने से पहली किताबों की तस्दीक करता है। इसी तरह कुछ और हवाला जात इसी सूरा में से नोट कर लीजिए। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 121 और सूरह अल-बकरा आयत नंबर 285 में अल्लाह तबारक ताला साफ साफ फरमा रहे हैं कि कुरान अपने से पहली कुतब की तस्दीक करता है। इसी तरह हम कुरान फुरकानुल हमीद में बढ़ते हुए पढ़ते हैं सूरह अल-इमरान, जो कुरान पाक की तीसरी आयत है, लेकिन हज़रत मोहम्मद पर इसका नज़ूल 89 नंबर पर आता है। 89वें नंबर पर ये सूरा अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई। सूरह अल-इमरान उसकी तीसरी आयत मुक़द्दसा में अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं तौरात और अंजील सच्ची है। बड़े गौर से सुन लीजिए, सूरह अल-इमरान तीसरी आयत मुक़द्दसा में अल्लाह फरमाते हैं तौरात और अंजील सच्ची है। उसके बाद जब हम कुरान का मुतालिया लगातार करते हैं तो फिर चौथी सूरा में अल्लाह फिर से सूरह अन-निसा में उसकी 47वीं आयत मुक़द्दसा में कहते हैं कुरान अपने से पहली तमाम इल्हामी किताबों की तस्दीक करता है। फिर सूरह अल-माइदा कुरान पाक की 5वीं आयत है, लेकिन हज़रत मोहम्मद पर ये 112वें नंबर पर अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई। तो जनाब बड़े गौर से इस बात को सुन लीजिए, ये 112वीं सूरा है, यानी चूँकि कुरान फुरकानुल हमीद में टोटल सूरतें 114 है और ये सूरा 112 नंबर पर हज़रत मोहम्मद पर नाजिल हुई, तो लिहाजा अलगर्ज़ ये कुरान का इख्तिताम ही है। तो 112वीं सूरा यानी सूरह अल-माइदा 5वीं सूरा है और उसकी आयत नंबर 44वीं आयत में अल्लाह अल-अलानिया कहते हैं तौरात हदायत और रोशनी है। फिर से कहता हूँ, अल्लाह अल-अलानिया कहते हैं 44वीं आयत में तौरात हदायत और रोशनी है, और 48वीं आयत में कहते हैं कुरान अपने से पहली तमाम इल्हामी कुतब की तस्दीक करता है।
تو جناب اگر قرآن کے اختتام میں اللہ العلانیہ کہہ رہے ہیں کہ بائبل مقدس کی یعنی توریت، زبور، صحائف الانبیاء اور انجیل جلیل کی اللہ تصدیق کر رہے ہیں، قرآن فرقان الحمید میں اللہ ان تمام تر کتابوں کی جو اللہ کی طرف سے نازل ہوئی تصدیق کر رہے ہیں، تو کیوں کر ہو سکتا ہے کہ انسان ان کتابوں میں جن کی تصدیق اللہ خود کر دے ان میں کچھ رد و بدل کر دے؟ آئیے کچھ اور چند آیات دیکھتے ہیں قرآن ہی میں سے۔ سورہ الانعام 6 سورہ ہے قرآن کی، اور اس کی 12ویں آیت مقدسہ میں اللہ فرماتے ہیں قرآن اپنے سے پہلی تمام کتب کی تصدیق کرتا ہے۔ پھر سورہ یونس 10ویں سورہ ہے قرآن کی، اور اس کی 37ویں آیت مقدسہ میں اللہ پھر وہی بات کہتے ہیں قرآن اپنے سے پہلی کتب کی تصدیق کرتا ہے۔ اور بھی بہت سے حوالہ جات ہیں، لیکن وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے اتنے بہت ہیں۔ اللہ کی طرف سے یہ تمام کے تمام تر دلائل ہیں کہ بائبل مقدس برحق ہے، نور ہے، ہدایت ہے، روشنی ہے اور سچی کتاب ہے۔ اس میں نہ تو کوئی رد و بدل کر سکتا ہے اور نہ ہی کسی کی جرت ہے کہ جس چیز کی خداوند یہوہ قدوس خدا ذمہ داری لے لے اس میں کوئی انسان رد و بدل کر دے۔ اس کے بعد آئیے حدیث مبارکہ میں سے دیکھتے ہیں۔ سنن ابو داؤد جلد سوم سے یہ حدیث منسوب کی جاتی ہے اور یہ حدیث نمبر 1037 ہے۔ اس میں واقعہ کچھ یوں مرقوم ہے کہ رسول کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس 2 زانی یہودی عورتوں کو لایا گیا، اور جب ان کو لایا گیا تو وہاں پر لکھا ہے کہ کچھ لوگ ان کو بچا لینا چاہتے تھے، لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ توریت میرے پاس لے کر آؤ تاکہ میں اس کے مطابق ان کا فیصلہ کروں۔ چونکہ یہ حدیث مبارکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے کئی سالوں بعد لکھی گئی، تو جناب جب یہ حدیث مبارکہ لکھی جا رہی تھی تب بھی خدا کے کلام کی بالکل ویسا ہی دنیا میں موجود تھا جس طرح خدا نے اسے نازل کیا تھا۔ کسی قسم کی شک کی گنجائش یا کسی بھی قسم کی تحریف ابھی تک واضح نہیں ہوئی تھی، کیونکہ اگر تحریف ظاہر ہو جاتی یا تحریف کا پتہ چل جاتا کہ اس میں تحریف کی گئی ہے تو کبھی بھی حدیثیں لکھنے والے یا اللہ جو لکھوانے والا ہے کبھی بھی اس حدیث میں یہ تذکرہ نہ کرتا کہ توریت لائی گئی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ تک بھی بائبل مقدس بالکل جس طرح خداوند یہوہ قدوس خدا نے اس روئے زمین پر نازل کی تھی ویسے کی ویسی ہی اس دنیا میں موجود تھی۔ لیکن آج کے مسلمان العلانیہ کہتے ہیں کہ بائبل بدل چکی ہے، لیکن اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اس کتاب کی تصدیق کر دی ہے کہ یہ بالکل حقیقت ہے، سچی ہے، نور ہے، ہدایت ہے، اور اس میں کسی قسم کے شک کی گنجائش نہیں رہی۔ اب یہ تمام تر دلائل تو تھے قرآن فرقان الحمید میں سے اور حدیث مبارکہ میں سے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس اپنے بارے میں کیا کہتی ہے۔ آئیے سب سے پہلے دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں سے 2 تیموتھیوس اس کا 3 باب اس کی 16ویں اور 17ویں آیت مقدسہ۔ کیا بائبل مقدس الہامی ہے؟ بڑے غور سے سنیے گا۔ 2 تیموتھیوس اس کا 3 باب اس کی 16ویں اور 17ویں آیت مقدسہ۔ بائبل مقدس کچھ یوں فرماتی ہے، ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے تعلیم اور الزام اور اصلاح اور راست بازی میں تربیت کرنے کے لیے فائدہ مند بھی ہے، تاکہ مرد خدا کامل بنے اور ہر ایک نیک کام کے لیے بالکل تیار ہو جائے۔ بائبل مقدس فرماتی ہے ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے وہ بے الزام اور تعلیم اور اصلاح اور راست بازی کے لیے فائدہ مند ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ جو بھی صحیفہ خدا کے الہام سے ہیں وہ اصلاح اور راست بازی کے لیے فائدہ مند ہے۔ اب دوسرا سوال، کیا یہ خدا ہی کا کلام؟ تو بائبل مقدس جناب کچھ یوں فرماتی ہے، عبرانیوں کے نام پولس رسول کا خط اس کا 1 باب اس کی 1 اور 2 آیت مقدسہ میں خداوند یہوہ قدوس خدا کا کلام فرماتا ہے کہ اگلے زمانہ میں خدا نے باپ دادا سے حصہ بحصہ اور طرح بطرح کلام کیا، لیکن اخیر زمانہ میں اس نے اپنے بیٹے کی معرفت کلام کیا۔ وہی کلام کہتا ہے کہ آسمان اور زمین تو ٹل جائیں گے لیکن توریت اور صحائف الانبیاء میں سے ایک بھی شوشہ یا نقطہ
مٹنے نہ پائے گا۔ وہی کلام کہتا ہے کہ آسمان اور زمین تو ضرور ہے ٹل جائیں لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ وہی